अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मौला सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मेरे नूर के सफ़र के दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज की ये जो वीडियो है ये मैंने इसलिए बनाना ज़्यादा अहम समझा कि जैसे हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत का मौका आता है तो जहाँ कुफ़ार बिल्कुल खामोश इख्तियार किए होते हैं, वहाँ हमारे अपने मुसलमान नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़ात मुबारका को अपने इल्मी मुबाहिस का मरकज़ बना लेते हैं, जबकि वो ज़ात बबरकात वो ज़ात है कि जहाँ जिब्रील और इज़राइल भी डरते हैं, जिसकी पेशी से अदब करते हैं। तो एक बड़ा ही अहम मसला जो आजकल डिस्कस हो रहा है, मैंने बरब अव्वल को देखा कि बड़ा ही अजीब और अहम मसला, और वो लोग डिस्कस कर रहे हैं जिनकी दीन से दूर दूर वाबस्तगी भी नहीं है। ना ही उन्होंने किसी के सामने बैठकर हदीस इल्म हासिल किया, ना तफसीर इल्म हासिल किया, ना ही किसी दरवेश सूफी से उन्होंने सलूक की मंजिलें तय की। वो नौजवान पढ़े लिखे लोग जो कि 2 नंबर किस्म के जो उलमा के हत्थे चढ़कर वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात पर इल्म झाड़ रहे हैं। और मैंने एक चीज़ देखी कि 12 रबीउल अव्वल को नबी अलैहिस्सलाम का यौम वफ़ात है, तो आप वफ़ात की खुशी क्यों मनाते हैं, मिलाद की खुशी क्यों मनाते हैं? कि जबकि 12 रबीउल अव्वल को तमाम तारीख़ के कुतब में लिखा गया कि ये पीर का दिन था और 12 रबीउल अव्वल थी जब आपकी वफ़ात हुई, जब आपने विसाल फरमाया। और ये भी कुतब में है कि इमाम अहमद रज़ा खान साहब ने भी 12 रबीउल अव्वल रहमतुल्लाह अलैह ने 12 रबीउल अव्वल को वफ़ात का दिन कहा कि ये पीर का दिन था और 12 रबीउल अव्वल था। लेकिन किसी ने ये नहीं सोचा कि हम इस पर तहकीक कर लें। आज की वीडियो इसके मुतल्लिक है कि आया क्या 12 रबीउल अव्वल जो है वो वफ़ात का दिन है या नहीं है। क्या 12 रबीउल अव्वल को जो लोग मिलाद मनाते हैं, जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पैदाइश की खुशी मना रहे हैं, आया वो अपने हिसाबात के हिसाब से ठीक मना रहे हैं या गलत मना रहे हैं? या वो लोग जो उनको तांज़ व तशनी का निशाना बना रहे हैं और 12 रबीउल अव्वल को यौम वफ़ात कह रहे हैं, आया वो ठीक हैं या गलत हैं? हमने हर एक चीज़ से हटकर न्यूट्रल होकर वो मुसलमान जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैरोकार है, जो अपने सरकार रहमतुल्लाह अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में जो है गर्क है, हमने वो बनकर सोचना है कि आया वाकई हम मिलाद शरीफ वफ़ात पर मना रहे हैं? आया पीछे के जो लोग थे अगर उन्होंने कहीं गलती की या उनको उस हिसाब से वो नहीं गए, तो क्या हम भी वही गलती दोहराएं? क्या मुफस्सिरीन से गलती नहीं हो सकती? क्या ये जो तारीख़ के कुतब जो हिस्टोरियन हैं इनसे गलती नहीं हो सकती? गलती सिर्फ अंबिया से नहीं हो सकती क्योंकि वो मासूम होते हैं और सहाबा इकराम को अल्लाह ताला महफूज बना देता है। तो अब हम देखेंगे तारीख़ के हवालों से कि आया 12 रबीउल अव्वल क्या है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वफ़ात है या नबी अलैहिस्सलाम का जन्मदिन है, आपकी पैदाइश है। 25 दिसंबर आता है, तमाम यौम ईसाईयत, चाहे उनके पास 25 दिसंबर की डेट का पीछे से रिकॉर्ड है या नहीं है, वो सारे अपने नबी की पैदाइश की खुशी मनाते हैं। और सिर्फ मुसलमान ऐसे हैं कि जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात को मशकूक बनाते हैं। मैं जब सऊदी अरब में 2017 में गया तो मैंने वहाँ पूछा कि ये सामने लाइब्रेरी है, ये किस घर है नबी अलैहिस्सलाम का? तो वहाँ का जो लाइब्रेरी का इंचार्ज था, उसका नाम अली था, तो उसने मुझे कहा कि नहीं ये बात तारीख से साबित नहीं है। तो मैंने पूछा ये जो सामने लैट्रीनें बनी हुई हैं ये जो है क्या वाकई यहाँ अबू जहल का घर था? तो उसने कहा बिल्कुल अबू जहल का घर था। अब सऊदी अरब में ये हालत है कि उनको अबू जहल का घर मालूम है लेकिन उनको नबी अलैहिस्सलाम का घर मालूम नहीं है। ये अलमिया है मुसलमानों की तारीख का, ये अलमिया मुसलमानों का नहीं है, ये अलमिया उन यहूद और नसारा ने हमें पैदा किया है ताकि मुसलमान अपने नबी की ज़ात से मशकूक हो रहे। तौहीद, जितने भी आप तौहीद परस्त बन जाएं तो आप इबलीस ही रहेंगे जब तक कि आप रिसालत पर ईमान नहीं लेंगे, क्योंकि तौहीद का सबसे बड़ा बरदार जो है वो इबलीस है। ये आपको जितने भी तौहीद के कॉन्सेप्ट्स नजर आ रहे हैं रिसालत को छोड़कर, ये सारे इबलीसी कॉन्सेप्ट्स हैं, ये सारे इबलीस के कॉन्सेप्ट्स हैं जो उसने मुख्तलिफ किस्म के इंसानों में, मुख्तलिफ किस्म के वो जो प्रमोटेड उलमा हैं, लॉरेंस ऑफ अरेबिया के, ये जो लॉरेंस ऑफ अरेबिया जो 1925 में सऊदी अरब में इस्लाम लाया, और उस इस्लाम के जो प्रमोटेड आपको उलमा मिलते हैं, ख़ास तौर पर उनमें जो अहले हदीस टाइप उलमा हैं,
تو ایسے جو علماء پروموٹڈ ہیں، ٹھیک ہے، یا جیسے بہت سارے اور مکتبہ فکر کے ایسے علماء ہو گئے جو کہ پروموٹڈ علماء ہیں، میں ان کو پروموٹڈ علماء کہتا ہوں. یہ پروموٹڈ علماء اس لیے ہیں کہ انہوں نے لارنس آف عربیہ کے دین کو پروموٹ کیا. سعودی عرب کے ساتھ کنیکٹڈ جتنے بھی علماء کرام کے نظریات اور مسالک کے لوگ ہیں ابھی کے، تو وہ سارے جو ہیں لارنس آف عربیہ کے پروموٹڈ اسلام پر ہیں. کیوں؟ کہ وہ نبی علیہ السلام کے بارے میں لوگوں کو مشکوک کرتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کی یہ جائے پیدائش ہے یا نہیں ہے، کیا ایسا ہے یا نہیں ہے، کیونکہ وہ خود مشکوک ایمان کے ساتھ ہیں. لارنس آف عربیہ کا جو اسلام ہے وہ مشکوک ہے، لیکن ہمارے پاس جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلام ہے وہ الحمدللہ یقین ہے، اور حق الیقین کے مرتبہ تک ہے، حق الیقین کے مرتبہ تک وہ ایمان ہے. تو اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ آیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ببرکات کا جو یوم وصال ہے وہ 12 ربیع الاول دن پیر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سفر کب شروع کیا. تو 25 ذی القعدہ تھا جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے روانگی فرمائی مکہ کے میں. تو جب آپ مکہ شریف کے اندر پہنچے تو آپ 4 ذی الحجہ کو مکہ شریف کے اندر پہنچ گئے. ٹھیک ہے، 9 ذی الحجہ کو ہمارے سرکار جو ہے وہ تشریف لے آئے عرفات کے میدان میں. یہ آخری دور کے بالکل آخری سال کی بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ آخری سال میں آپ 25 ذی القعدہ کو شروع ہوئے سفر مقدسہ پر، حج کے سفر کے لیے شروع ہوئے. وہاں سے آپ پہنچ گئے 4 ذی الحجہ کو مکہ کے اوپر. 9 ذی الحجہ کو آپ عرفات کے میدان میں پہنچ گئے. تو اب آپ دیکھ لیں، آپ اٹھا لیں کہ جس دن آپ روانہ ہوئے تو وہ دن جمعرات کا تھا. ٹھیک ہے، جمعرات کا دن تھا. تو اب ہم نے بخاری شریف کی طرف ہم چلے جاتے ہیں کہ بخاری شریف کے اندر جو ہے نا کتاب الایمان، کتاب تفسیر سورۃ المائدہ کے اندر یہ موجود ہے کہ جب پہلے یہ بات ہوئی کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، تو حضرت طارق بن شہاب سے یہ بات روایت ہے بخاری شریف میں حدیث نمبر 45 میں کہ طارق بن شہاب فرماتے ہیں کہ ایک یہودی نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اے عمر، جو تمہارے اوپر یہ آیت نازل ہوئی ہے کہ میں نے اے نبی تمہارا دین تمہارے لیے مکمل کر دیا، تو اگر یہ ہمارے اوپر یہ آیت نازل ہوتی، ٹھیک ہے، تو ہم اس دن کو عید کی خوشی مناتے. تو حضرت عمر نے فرمایا اے یہودی، جب یہ آیت نازل ہوئی مجھے وہ اس آیت کا دن بھی پتہ ہے، مجھے اس آیت کی جگہ بھی پتہ ہے، اور یہ آیت رسول پر عرفات کے دن نازل ہوئی. حضرت عمر نے کیا فرمایا؟ یہ نبی علیہ السلام پر عرفات کے دن نازل ہوئی، جمعہ کا دن تھا اور یہ عرفات کے دن نازل ہوئی. یعنی کہ اب اس جو بخاری شریف کی حدیث ہے یہ سندن بالکل صحیح ہے. تو اس میں بتایا گیا کہ وہ دن یوم عرفہ کا تھا، کہ عرفہ کا دن تھا، وہ ذو الحجہ تھا، 9 ذو الحجہ تھا. ٹھیک ہے، اور یہ واقعہ جو پیش ہے یہ ہے خطبہ حجۃ الوداع پر پیش ہے، اور یہ آیت ادھر ہی نازل ہوئی تھی، حجۃ الوداع کے اوپر بھی یہ آیت نازل ہوئی تھی. یہ بخاری شریف کتاب الایمان، کتاب تفسیر سورۃ المائدہ کے ضمن میں یہ بات ہے. تو اب 9 ذی الحجہ یہاں پر آپ کے لیے کنفرم ہو گیا کہ یہ جو 9 ذی الحجہ کا دن تھا یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام عرفات کے میدان میں تھے. تو اب صحیح مسلم شریف کے اندر بھی یہ حدیث نمبر 3017 میں یہ کتاب الحج، اور سنن ترمذی میں حدیث نمبر 3045 جو ہے، اور مسند امام احمد بن حنبل کے اندر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 281 میں بالکل اسی طریقے سے درج ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرفات میں جمعہ کے دن ٹھہرے. نبی اسلام عرفات میں جمعہ کے دن ٹھہرے. تمام کتب تاریخ جتنی بھی یہاں پر موجود ہیں ان کے اندر یہ بات موجود ہے کہ حجۃ الوداع سن 10 ہجری میں ہوا ہے. اب 10 ہجری میں تو 9 ذی الحجہ کو آ گیا جمعہ کا دن، تو 10 ذی الحجہ کیا بنے گا؟ ہفتہ کا دن بنے گا. ٹھیک ہے، تو اب یہ اس طریقے سے جو ہے یہ حدیث مبارکہ آتی گئی. صحیح مسلم شریف میں بھی آئی، اسی طریقے سے آئی، لیکن وہاں پر حضرت جابر بن عبداللہ نے کتاب الحج میں یہ روایت کیا. وہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یوم عرفہ کے دن اپنی اونٹنی قصوہ پر خطبہ دیتے دیکھا، اور وہ دن 9 ذی الحجہ کا تھا. تمام فقہا، تمام محدثین اس بات پر متفق ہیں کہ 9 ذی الحجہ کا دن تھا، وہ جمعہ کا دن تھا، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عرفہ کا خطبہ دیا. یہ بھی حضرت جابر نے فرمایا. اور سنن ابن داؤد کے اندر جو ہے اس میں بھی حدیث نمبر 1925 میں حضرت جابر نے فرمایا رضی اللہ عنہ میں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عرفہ کے دن خطبہ دیا، اور وہ 9 ذی الحجہ تھا. ابن کثیر نے
रमहुल्ला ने अलबिदाया वन निहाया के अंदर जिल्द 5 सफ़ा नंबर 209 पर कहा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफात में वकूफ़ किया जुम्मा के दिन, और वो 9 ज़िलहिज्जा था। इमाम नबी ने शरह सही मुस्लिम के अंदर यही बात बयान की कि नबी अलैहिस्सलाम ने जो वकूफ़ किया वो जुम्मा का दिन था अरफात के अंदर, और ये सब दिनों से अफजल है। हाफिज इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह ने फतहुल बारी शरीफ के अंदर यही जिक्र किया। अहले सीरत का इस बात पर इजमा है कि वो 9 ज़िलहिज्जा जुमा का दिन था, अरफात के मैदान में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पर तशरीफ ले गए। इस बात पर सारे कुतुब सैर मुत्तफिक हैं, सारी के सारी कुतुब जो हैं वो मुत्तफिक हैं। अब बुखारी शरीफ की दूसरी हदीस देखें, किताबुल जनाइज़ के अंदर हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि वो फरमाती हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो पीर के दिन वफात पा गए। अब मुस्लिम शरीफ की जो हदीस नंबर है वो 1162 या 253 हदीस जो है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पीर के दिन पैदा हुए, पीर के दिन ही मबूस हुए, और पीर के दिन ही आपने वफात पाई। अब ये हदीस मुबारक आपके सामने आ गई। अब इसमें किसी डेट का जिक्र नहीं है, दिन का जिक्र मौजूद है। दिन का जिक्र है कि पीर के दिन आपने वफात पाई, डेट का जिक्र नहीं है। अब जितनी हदीस से मैंने बयान की, ठीक है, अब इनको आप अगर देख लें और इस हदीस को देख लें कि नबी अस्सलाम पैदा भी पीर के दिन हुए, मबूस भी पीर के दिन हुए, और वफात भी पीर के दिन पाई, और फिर देख लें कि 9 ज़िलहिज्जा को आप जुमा के दिन अरफात के मैदान में तशरीफ लाए हैं, कस्बा ऊँटनी पर बैठे हैं, खुतबा हिज्जतुल विदा दिया है। हज़रत उमर फारूक फरमाते हैं कि ये जो आयत नाज़िल हुई अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती, मुझे पता है ये उस जगह पर नाजिल हुई है, ये आखिरी खुतबे में नाजिल हुई है। उस यहूदी को आपने जवाब दिया। और हज़रत जाबिर ने जो मुस्लिम शरीफ में बयान किया, जो बुखारी सुनन तिरमिज़ी में मैंने हदीस नंबर आपको बताई, उन्होंने भी यही फरमाया। तो जो अस्सहीली ने रोज़ुल अनफ के अंदर लिखा है कि बर रबीउल अव्वल को पीर नहीं है। तो अब अगर आप में से कोई भी साहिब अकल मौजूद है, कोई भी साहिब शऊर मौजूद है, तो उसको चाहिए कि वो 9 ज़िलहिज्जा ले ले कि ये जुमा का दिन था, 10 ज़िलहिज्जा पीर का दिन बनता है। तो 9 ज़िलहिज्जा का दिन ख़त्म हुआ, 10 ज़िलहिज्जा को आप लें, तो 10 ज़िलहिज्जा से लेकर 12 रबीउल अव्वल तक, 10 ज़िलहिज्जा से लेकर 12 रबीउल अव्वल तक कोई महीना 29 का होगा, कोई 30 का होगा। ठीक है, आप इस तरह करें कि सारे महीनों को पहले 30-30 का करके देख लें, फिर सबको 29-29 का करके देख लें, फिर एक को 29 का करें, 2 को 30 का करके देख लें, फिर 2 को 29 का करें, 1 को 30 करके देख लें। ज़िलहिज्जा, मुहर्रम, सफ़र और रबीउल अव्वल 12 दिन तक। तो 12 रबीउल अव्वल को चाहे आप एक्सक्लूसिव तरीके के साथ डेज को आपस में मेंशन करें, एक्सक्लूसिव मेथड इस्तेमाल करें, या मैथमेटिक्स का इंक्लूसिव मेथड आप इस्तेमाल करें। मैंने आपको दोनों ही मेथड बता दिए हैं कि अगर आप में से कोई भी बंदा एक्सक्लूसिव मेथड के साथ या इंक्लूसिव मेथड के साथ 12 रबीउल अव्वल को यौम वफात और पीर का दिन मुझे साबित कर दे, तो मैं अपनी इस बात से रुजू कर लूंगा। कोई भी अम्मार, बकर, जैद, कोई भी बंदा 9 ज़िलहिज्जा सरकार करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफात के मैदान में तशरीफ लाए, 9 ज़िलहिज्जा को आपने वहां वकूफ किया, खुतबा इरशाद फरमाया, बुखारी शरीफ, सुनन तिरमिज़ी के अंदर, सही मुस्लिम के अंदर, ठीक है, ये सारी हदीसें मौजूद हैं। अल बिदाया व निहाया के अंदर इब्न कसीर ने बात की, इब्न हजर अस्कलानी ने ये बातें बयान की कि 9 ज़िलहिज्जा पर सारे मुत्तफिक हैं, पूरी उम्मत मुत्तफिक है कि 9 ज़िलहिज्जा को आप जुमा का दिन था और आप अरफात के मैदान में थे। 25 ज़िकात को आप रवाना हुए, मदीना शरीफ से आपने रवानगी फरमाई, और 4 ज़िलहिज्जा को आप मक्का पहुंचे, 9 ज़िलहिज्जा को आपने अरफात में क़याम किया, और वो जुमा का दिन था। अब 9 ज़िलहिज्जा को जब आपने क़याम किया, तो आप में से कोई भी बंदा 9 ज़िलहिज्जा के बाद के दिन गिन ले 12 रबीउल अव्वल तक। अगर 12 रबीउल अव्वल को किसी भी तरीके के साथ, इंक्लूसिव या एक्सक्लूसिव मैथमेटिक्स के साथ, रियाजी के किसी भी फार्मूले के तहत अगर 12 रबीउल अव्वल का दिन बन जाए पीर का, तो मैं अपनी वीडियो से वापस रुजू कर लूंगा। इस बात से मैं रुजू कर लूंगा कि ये मैंने जो है हिसाब गलत किया था,
اور یہ حساب میرا غلط تھا اور میں نے یہ بات غلط پروموٹ کی تھی. میں اس دن پر آپ لوگوں سے رجوع کروں گا. کیوں کہ اگر آپ میتھمیٹکس کا کوئی بھی فارمولا اٹھاتے ہیں تو کبھی بھی یہ پیر کا دن نہیں آتا. پیر کا دن بالکل آتا ہی نہیں ہے 12 ربیع الاول کو. تو اب جن لوگوں نے یہ شیطانی پھیلائی ہے، یہ شیطانیت پھیلائی ہے، وہ گروہ ابلیس کو میں کہتا ہوں کہ آپ مجھے 12 ربیع الاول کو پیر کا دن ثابت کر دیں. یہ نہ کہیں کہ امام محمد رضا خان بریلوی رحمہ اللہ نے لکھا کہ 12 ربیع الاول وفات کا دن تھا، فلاں جی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ یہ 12 ربیع الاول کا دن تھا، فلاں بخاری شریف میں لکھا ہوا ہے کہ وفات 12 ربیع الاول کو پیر کے دن ہو گئی، فلاں سیرت کی کتاب میں لکھا ہوا ہے، فلاں بڑا عالم نے لکھا ہے سیرت کی کتاب میں کہ 12 ربیع الاول کو آپ نے وصال فرمایا اور وہ پیر کا دن تھا. بھائی میں نے آپ کو کہہ دیا کہ 9 ذی الحجہ کو سرکار عرفات کے میدان میں تشریف فرما تھے، قصوہ اونٹنی پر بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا اور اس خطبہ میں یہ جو آیت الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، یہ آیت نازل ہوئی آخر پر آپ کے اوپر. اور پھر اس کے بعد 10 ذی الحجہ کو سیچرڈے کا دن تھا اور 9 کو فرائیڈے کا دن تھا جب آپ عرفات کے میدان میں تھے. تمام کتب کے اندر یہ بات موجود ہے. اب مجھے 9 ذی الحجہ کے بعد سے لے کر 12 ربیع الاول تک کوئی بھی عالم جو کہتا ہے کہ 12 ربیع الاول کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن وفات پا گئے، وہ مجھے ثابت کر دے. میتھمیٹکس کے کسی بھی فارمولے کے ساتھ، فلکیات کے کسی بھی نظام کے ساتھ، میتھمیٹکس میں دنوں کو آپ کاؤنٹ کریں گے، فلکیات میں آپ چاند کو کاؤنٹ کریں گے تو چاند کے 29-30 کے حساب سے، 30-30 کے حساب سے، 29-29 کے حساب سے آپ مجھے یہ ثابت کر دیں. اگر آپ تینوں مہینے 29 کے لگاتے ہیں جو پاسبل ہی نہیں ہے تو بھی آپ پیر کا دن ثابت نہیں کر سکتے. اگر تینوں مہینے آپ 30 ڈیز کے لگاتے ہیں تو بھی آپ ثابت نہیں کر سکتے. اور اگر آپ 29 کا ایک اور 2 30 کے لگاتے ہیں تو بھی آپ ثابت نہیں کر سکتے. اگر آپ ایک 30 کا اور 2 29 کے لگاتے ہیں تو بھی آپ ثابت نہیں کر سکتے. کبھی بھی کوئی بھی اس میتھمیٹیکلی اس کو سپروو نہیں کر سکتا کہ 9 ذی الحجہ کو آپ تشریف فرما ہے اور آگے 12 ربیع الاول کا آپ کا وصال ہے اور وہ وصال کا دن جو ہے نا پیر کا ہے. اگر کوئی مجھے پیر کا دن 12 ربیع الاول بروز پیر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا وصال حساب اور فلکیات، میتھمیٹکس اور اسٹرالوجی کے حساب سے کوئی بھی ثابت کر دے کہ وہ پیر کا دن بنتا ہے، میں دوبارہ دوسری ویڈیو میں رجوع کر لوں گا. اور یہ میرا کھلا چیلنج ہے ان لوگوں کو جو کہتے ہیں 12 ربیع الاول کو وہ لوگ وفات کے دن خوشیاں منا رہے ہیں. ان کو میں کہتا ہوں کہ اگر تم میں ایمان کا ذرہ بھی ہے اور تم لارنس آف عربیہ کے اسلام کے پیروکار نہیں ہو، تم واقعی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اسلام کے پیروکار ہو، تم ڈالر اور ریال پر بک کر امت مسلمہ کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے دور نہیں کرنا چاہتے، تم مشکوکیت پیدا نہیں کرنے چاہتے، تم نوجوانوں کے ذہن میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کو ختم نہیں کرنا چاہتے، تو مجھے 12 ربیع الاول وفات پیر کا دن کتابوں سے نہیں، اسٹرالوجی سے اور میتھمیٹکس سے ثابت کر دو. میں یہ نہیں مانوں گا کہ فلاں نے اس طرح لکھا ہے. میں یہ مانوں گا کہ 9 ذی الحجہ کو آپ عرفات کے میدان میں تھے تو 9 ذی الحجہ کے بعد 10 ذی الحجہ سیچرڈے ہے، 10 ذی الحجہ سے لے کر 12 ربیع الاول تک جتنے دن بنتے ہیں تو 12 ربیع الاول کا دن مجھے ثابت کر دیں کہ یہ پیر کے دن ہے اور یہ وفات کا دن ہے. یہ منڈے تھا اور یہ وفات ہوئی. مجھے کسی بھی حساب سے، چاہے وہ آپ ایکسکلوسیو کریں یا انکلوسیو کریں، میتھمیٹکس اور فلکیات کے حساب سے مجھے ثابت کر دیں. یہ بالکل جھوٹ ہے. یہ اتنا بڑا جھوٹ ہے کہ اس کا آپ سوچ نہیں سکتے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو 12 ربیع الاول کو وفات ہوئی. یہ اصل میں ان کے اندر کا وہ شیطان ہے، وہ ابلیس ہے جو نبی علیہ السلام کی پیدائش کی خوشی میں کڑتا ہے. وہ اندر سے کڑتا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو کبھی یہ بدعت کی طرف سے نعرے مارتے ہیں، کبھی یہ جو ہے نا شرک کے نعرے مارتے ہیں، جبکہ یہ اصل میں ڈی ایچ لارنس کے اسلام کے پیروکار ہیں. یہ مسلمانوں کے اسلام کے پیروکار ہیں ہی نہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہمیں یہ آگاہی دی تھی کہ ایسے دور میں ایسے علماء آئیں گے، ایسے لوگ آئیں گے جو دین کا نام لیں گے لیکن وہ دین سے ایسے نکل جائیں گے جیسے کمان سے تیر. اور ان کی نشانیاں کیا ہوں گی؟ ان کی نشانی یہ ہوں گی کہ ان کے سروں گنجے ہوں گے، ان کے ٹخنوں سے اوپر شلواریں ہوں گی، ان کی ماتھوں پر محراب ہوں گے، اور وہ مکمل طور پر دین سے ایسے نکل جائیں گے جیسے کہ کمان تیر سے نکل جاتا ہے. تو اب یہ ویڈیو میری سب کے لیے ہے کہ مجھے ثابت کر کے دیں کہ نبی علیہ السلام سوموار کے دن اور 12 ربیع الاول کو وصال کر گئے. وما علینا الا البلاغ المبین.